بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرینڈ. تو کیسے آپ سب لوگ, امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ لوگ کے لیے ایک نئی انجینئرنگ سائٹ لے رہے ہیں جس میں آپ لوگ 10 USDT کے انویسٹمنٹ کر کے ڈیلی کا 2.5 کی یہاں سے کما سکتے ہیں. تو چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو نیچے لنک ڈسکرپشن ہوگا, اس پر کلک کرنا ہے, اس پیج میں آ جائیں گے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنا ای میل لکھ دینا ہے, اس کے نیچے پاسورڈ, اس کے نیچے پاسورڈ کو انٹر کرنا ہے, اس کے نیچے انویٹیشن کوڈ ہوگا, اس کا چینج نہیں کرنا اور سائن اپ پر کلک کر دینا ہے. تو یہاں پر ہمارے اکاؤنٹ جو ہے وہ لاگ ان ہو چکا ہے, ہمارے پاس کچھ اناؤنسمنٹ آ چکی ہے, یہ سائٹ کی فل ڈیٹیل ہے. نیکسٹ پر میں کلک کرتا ہوں, یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سائٹ کی جو انویسٹمنٹ ڈیٹیل ہے. کینسل پر میں کلک کرتا ہوں. اب بات کرتے ہیں یہاں پر وی آئی پی کی, تو اس کے لیے وی آئی پی پر آتے ہیں. تو یہاں پر وی آئی پی 1 جو ہے ہمارے پاس ان لاک ہے, اس میں آپ کو ڈیلی کا 1 ٹاسک ملتا ہے, پر ٹاسک آپ کو 2.5 کی جو ہے پروفٹ ملتی ہے. اسی طرح وی آئی پی 2, وی آئی پی 3 وغیرہ, یہ سائٹ کی ڈیٹیل یہاں پر خود آپ دیکھ سکتے ہیں. ہم بات کرتے ہیں یہاں پر ٹیم کی. اگر آپ اس میں اپنا ٹیم بناتے ہیں تو اس کا اپنا کو الگ سے کمیشن ملتا ہے, لیول 1, لیول 2, لیول 3 کے حساب سے, جس سے اچھی خاصی ارننگ ہو جاتی ہے. اب بات کرتے ہیں یہاں پر ٹاسک کی, تو اس کے لیے ٹاسک پر آتے ہیں, ٹاسک کمپلیٹ کرتے ہیں. یہاں پر 2 کمپلیٹ پر میں کلک کر دیتا ہوں. تو یہاں پر ہمارا ٹاسک جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. بات کرتے ہیں یہاں پر ریچارج کی, تو اس کے لیے ریچارج بناتے ہیں. ریچارج بنانے کے بعد یہاں پر ایڈریس ہے, آپ لوگوں کو شو رہی ہے, آپ لوگوں نے کبھی کریں اور اپنے کسی بھی ٹیئر 3 20 کے بجٹ سے آپ لوگ اس میں منیمم جو ہے وہ 10 USDT کی انویسٹمنٹ کرنی ہے. جیسے بھی انویسٹمنٹ کریں گے